रब इश्रह रब इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज का जैसे टॉपिक है नमाज के अज़कार। हम सबको पता है कि नमाज इस्लाम के 5 बुनियादी बुनियादों में से एक बुनियाद है। लेकिन नमाज ही एक ऐसी वाहिद इबादत है जो बंदा खुद कर सकता है अपनी हयात में रह के। अगर वो फौत हो जाता है तो कोई भी उसका बदल नहीं दे सकता। जबकि दूसरी इबादत जैसे हज, रोजा रखना और सदका देना, इसको तो और दूसरे घर के लोग या रिश्तेदार फौत होने के बाद भी कर सकते हैं। जैसे कोई अगर बीमार है और रोजा नहीं रख पाया तो उसका फिदिया है भी है, और उसकी फौत अगर हो जाती है तो उसकी औलाद उसके बदले में रख सकती है। इसी तरह फौत शुदा की तरफ से सदका भी किया जा सकता है, उसके लिए हज भी किया जा सकता है। लेकिन नमाज ही एक वाहिद ऐसी इबादत है जो इंसान सिर्फ अपने लिए वो खुद ही कर सकता है जब तक वो जिंदा है। तो नमाज को अच्छे से सीखने के लिए, उसमें खुशू इख्तियार करने के लिए उसको उसके अस्कार सीखना बहुत ज़रूरी है। और अस्कार का सिर्फ अरबिक सीखना ज़रूरी नहीं है, अरबिक के साथ साथ उसका मायने भी पता होना चाहिए कि क्या है, तभी तो नमाज में खुशू हासिल होगा। तो जैसे कि ये टॉपिक है नमाज के अज़कार, आज इंट्रोडक्शन होगा। तो इस इन क्लास में हम क्या क्या कवर करेंगे वो आज मैं बताती हूँ। कि पहला हम पढ़ेंगे नमाज की अहमियत, कि नमाज की अहमियत क्या है, उसके फिर अजान की फजीलत और उसके बाद के अज़कार, उसके बाद मस्जिद में जाने की दुआ, दुआए इस्तिफ्ताह, दुआए सूरतुल फातिहा, रुकू और सजदे की दुआएं और अज़कार, तहज्जुद के वक्त के अज़कार, रुकू के बाद की तस्बीहात, सजदे के अज़कार, जलसा यानी दो रुकू के दरमियान क्या पढ़ते हैं उसका वो दुआ, और तशहुद की दुआएं, और तशहुद के बाद यानी दुरूद के बाद की दुआएं, और फिर उसका एंड। इंशाअल्लाह ताला इन क्लासेस में हम यही कवर करेंगे। तो धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा लेके आगे बढ़ेंगे। तो आज जैसे मैंने कहा कि इंट्रोडक्शन है, तो मैं नमाज के बारे में बताना चाहूँगी। कुरान कुरान में नमाज से रिलेटेड क्या क्या आयात आई हैं, और फिर हदीस से रिलेटेड नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज के बारे में क्या क्या बताया। तो पहले नमाज यानी सलाह, इसके लग़वी मायने होते हैं दुआ या इस्तिग़फ़ार करना या क़िराअत करना। नमाज के इस्तिलाही मायने हैं कि ऐसी कौली या फ़ेली इबादत, कौल मतलब बोलकर, फ़ेली मतलब जो अमल से की जाए, ऐसी कौली और फ़ेली इबादत जो तकबीर के साथ शुरू होती है और तस्लीम के साथ ख़त्म होती है। यानी जब हम इसे शुरू करते हैं तो अल्लाह अकबर कहते हैं, और जब इसका इख्तिताम करते हैं तो सलाम कहते हैं। कुरान मजीद में नमाज के मुख्तलिफ नाम आए हैं, मसलन ज़िक्र, ईमान, कुनूत, रुकू और सजदा। इमाम इब्ने क़य्यूम रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं नमाज जिस्म और रूह की मुंतशिर वर्जिश है, इसलिए इसमें क़याम, रुकू, सजदा की मुख्तलिफ हरकत होती हैं। इंसान का जिस्म एक हालत से दूसरी हालत में मुंतकिल होता रहता है, और उसकी वज़ा फ़ता बदलती रहती है। मुंतकिल मतलब ट्रांजिशन होता रहता है, एक हालत से दूसरी हालत में जाता है। अब है नमाज के बारे में, अल्लाह ताला ने कुरान में फ़र्ज़ियत के बारे में क्या क्या आयत बयान की हैं। पहली आयत है सूरह निसा की, इन्ना सलाता कानत अलल मोमिनीन किताबम मौकूता, बेशक नमाज मोमिनों पर वक्त की पाबंदी के साथ फर्ज है। अगली आयत है सूरह ताहा की, इन्ननी अनल्लाहु ला इलाहा इल्ला अना फअबुदनी व अक़िमिस सलाता लिज़िक्री, बेशक मैं ही अल्लाह हूँ, मेरे सिवा कोई माबूद नहीं, सो मेरी इबादत करो और मेरी याद के लिए नमाज कायम करो। तो नमाज बेसिकली क्या है, अल्लाह की याद कायम करने का जरिया। एक और सूरह बकरा में आता है, हाफिजू अलस्सलाति वस्सलातिल वुस्ता वक़ूमू लिल्लाहि क़ानितीन, अपनी सब नमाजों की हिफाजत करो, बिलखुसूस दरमियानी नमाज की, अल्लाह के लिए फरमाबरदार होकर खड़े रहो।
सैयदना उबादा बिन सामित रजी अल्लाह अन्हु कहते हैं, मैं गवाही देता हूँ कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, अल्लाह ने 5 नमाजें फर्ज की हैं, जिसने उम्दा वजू किया और उन्हें वक्त पर अदा किया और उनके रुकू और खुशू को पूरा किया, तो उनके लिए अल्लाह का वादा है कि वो उसे बख्श देगा, और जिसने ऐसा ना किया उसके लिए अल्लाह का कोई वादा नहीं, अगर चाहे तो माफ कर दे और चाहे तो अजाब दे दे। कुरान की आयत है, कद अफलहल मोमिनून अल्लज़ीना हुम फी सलातिहिम खाशिऊन वल्लज़ीना हुम अनिल लग़वी मोरिदून। कद अफलहल मोमिनून, यकीनन फलाह पा गए ईमान वाले, अल्लज़ीना वो लोग, हुम फी सलातिहिम खाशिऊन वो लोग जो अपनी नमाजों में खुशू इख्तियार करते हैं। तो अ, फलाह की क्या है? खुशू इख्तियार करना। और खुशू क्या है? कि नमाज में को अच्छे से उसके सारे अरकान पूरा करना, यानी जो भी हम कौल है, ये कौली और फेली इबादत है ना, तो अपने कौल से भी जो हम पढ़ रहे हैं उसकी सही अदायगी हो, उसका मायना आता हो, और फेली इबादत यानी जो हमारी पोजीशन जो चेंज हो रही है वो भी सही हो। अगर ये दोनों नमाज में सही है, हमारा कौल और हमारा फेल, तभी वो नमाज जो है वो खुशू वाली नमाज होगी, और खशियत हमें कहाँ तक लेके जाएगी? कामयाबी की तरफ। अब है कि नमाज की अहमियत, कि नमाज की अहमियत हदीस के मुताबिक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि यकीनन नमाज बेहयाई और बुराई से रोकती है, और यकीनन अल्लाह का जिक्र सबसे बड़ा है, और अल्लाह जानता है जो कुछ तुम करते हो। ये ये सॉरी, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नहीं, सूरह अनकबूत की आयत है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नमाज नूर है, ये सही मुस्लिम की रिवायत है। एक और रिवायत है जिसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक मुसलमान बंदा जब अल्लाह का चेहरा चाहने के लिए नमाज अदा करता है तो उसके गुनाह उससे ऐसे झड़ते हैं जैसे उस दरख्त के पत्ते झड़ रहे हो। तो ये बात जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात कही तो वो एक दरख्त की 2 टहनियों को हिलाकर पत्ते झड़ते हुए दिखा रहे थे कि नमाज पढ़ने से गुनाह ऐसे झड़ जाते हैं जैसे पेड़ के पत्ते झड़ते हैं। एक और रिवायत है जिसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम में से किसी एक के दरवाजे पर नहर जारी हो जिसमें वो रोजाना 5 दफा नहाए, तो तुम्हारा क्या गुमान है कि क्या उसके बदन पर कुछ मैल बाकी रह सकता है? सहाबा ने अर्ज किया, नहीं, इस पर कुछ मैल कुचैल बाकी नहीं रहेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यही मिसाल 5 नमाजों की है जिसके जरिए अल्लाह गुनाहों को मिटा देता है। तो नमाज पढ़ना सही तरीके से कितना जरूरी है। अगला है, बेशक मुसलमान एक और हदीस है, बेशक मुसलमान नमाज पढ़ता रहता है तो उसके गुनाह उसके सर पर उठा लिए जाते हैं, जब वो सजदा करता है तो वो गिर जाते हैं, फिर जब वो अपनी नमाज से फारिग हो जाता है तो उसके गुनाह गिर चुके होते हैं। एक रिवायत में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बंदा मुसलमान और कुफ्र और शिर्क के दरमियान फर्क जो है वो नमाज है, यानी नमाज पढ़ने वाला जो है वो मोमिन, और नमाज ना पढ़ने वाला वो शिर्क में पड़ जाता है। हमारे और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हमारे और उन काफिरों के दरमियान अहद नमाज है, जिसने इसे छोड़ दिया तो यकीनन उसने कुफ्र किया। सैयदना अनस रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी आंखों की ठंडक नमाज में रख दी गई है। एक और रिवायत में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जिसने नमाज की हिफाजत की तो उसके लिए रोशनी, दलील और क़यामत के दिन निजात का बाइस होगी, यानी ऐसी नमाज जिसने हिफाजत की नमाज के वक्त की, पहला वुजू, दूसरा वक्त की पाबंदी, तीसरा अपने कौल और फेल में खुशू। तो ऐसी नमाज जो है वो क़यामत के दिन निजात का बाइस होगी, और जिसने इस नमाज की हिफाजत ना की तो उसके लिए रोशनी, दलील और निजात का बाइस नहीं होगी, बल्कि वो शख्स क़यामत के दिन हारून, फिरौन, हामान और अबी बिन खल्फ के साथ होगा। एक और रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन बंदे का सबसे पहले नमाज का हिसाब होगा, अगर ये दुरुस्त हुई तो उसके बकिया अमाल भी दुरुस्त होंगे, और अगर इसमें खराबी आ गई तो बकिया अमाल में भी बिगाड़ आ जाएगा। नमाज कायम करने वाला उस दिन अमन में होगा जिस दिन ना कोई खैर फरोख्त होगी और ना कोई दोस्ती काम आएगी। नमाज कायम करना सच्चे मोमिन की निशानी है। कुरान में नमाज को कायम रखने के बकसरत
حکم دیا گیا ہے، کیونکہ اسلام اور کفر و شرک کے درمیان فرق کرنے والی چیز نماز ہی ہے۔ زمین اور آسمان کی تمام مخلوق نماز پڑھتی ہے، یعنی صرف ہم ہی نماز نہیں پڑھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے پرندوں کے لیے بھی ان کی عبادت کے ذریعے بتا کے رکھے ہیں جو ہمیں نہیں پتہ ہے، لیکن ان کی بھی اپنی تسبیحات ہیں، اپنی نماز ادا کرنے کے طریقے ہیں۔ فرشتے دن میں 2 مرتبہ بندوں کی نماز کی خبر لیتے ہیں۔ کون سے 2 مرتبہ ہیں؟ ایک فجر کے وقت اور ایک عصر کے وقت۔ اسی لیے صبح شام کے اذکار بھی رکھے جاتے ہیں کہ فجر کے بعد پڑھیں اور عصر کے بعد پڑھیں، کیونکہ اس وقت فرشتوں کی جو ہوتی ہے تبدیلی ہوتی ہے۔ فرشتے دن بھر میں فرشتے عصر کے وقت امان لے کے اوپر چڑھتے ہیں اور فجر کے وقت امان لے کے اوپر چڑھتے ہیں۔ مومن کی حالات جیسے بھی ہوں، وہ کبھی بھی کہیں بھی نماز ترک کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ تجارت، خرید و فروخت یا ایسی دنیاوی کاموں کی وجہ سے نماز سے غافل نہیں ہونا چاہیے۔ نماز کے کیا کیا فائدے ہیں؟ نماز کے فائدے، نماز اذکار پڑھنے کے کیا فائدے ہیں؟ نماز میں خشوع بڑھ جانا۔ دوسرا یہ ہے کہ آپ اچھے سے نماز پڑھیں گے، اس کے اذکار کو مینٹین کریں گے تو درجات کی بلندی کا ملنا، یہ بھی اس کا ایک سبب ہے۔ پھر کیا ہے؟ نماز خود ایک ذکر ہے، تو اللہ کا ذکر قائم ہوتا ہے، اللہ سے ایک کنیکشن بنتا ہے، تو نماز اذکار پڑھنے کے یہ فائدے ہیں۔ اور نماز پلس اذکار، ان سب کا کمبائنڈ میں فائدہ تھوڑا سا پڑھ کے بتاتی ہوں۔ نماز پڑھنے والے پر اللہ کی خاص رحمت ہوتی ہے۔ نماز پڑھنے والے کے لیے فرشتے اللہ سے رحمت اور مغفرت کی دعائیں کرتے ہیں۔ نماز پڑھنے والوں کو اللہ کی مدد حاصل ہوتی ہے۔ نماز پڑھنے والے کا دل اللہ خوف اور غم کا علاج ہے، رزق کی کشادگی اور رزق میں برکت کا سبب ہے۔ صبح کی نماز پڑھنے والا شام تک اللہ کے ذمے میں ہوتا ہے۔ نماز آنکھوں کی ٹھنڈک ہے اور نماز سے راحت اور کامیابی ملتی ہے۔ بے حیائی اور برائی کو نماز روکتی ہے۔ نماز گناہوں کو مٹا دیتی ہے۔ اور کیا ہے؟ کامل نماز ادا کرنے والا نماز کی ادائیگی کے بعد گناہوں سے اس طرح پاک ہو جاتا ہے جیسے وہ اپنی ماں کے پیٹ سے نکلا ہو۔ نماز کی طرف آنے والے قدموں کے نشان لکھ لیے جاتے ہیں اور ان نشانات پر ثواب کی امید رکھنی چاہیے۔ نماز کا انتظار میں بیٹھنے والے کو نماز ادا کرنے والے کے برابر اجر ملتا ہے۔ آپ لوگوں نے وہ حدیث پڑھی ہوگی جس میں وہ 7 خوش نصیب لوگ جو قیامت کے دن عرش کے نیچے، سائے کے نیچے جگہ پائیں گے، ان میں سے ایک وہ بھی لوگ ہیں جن کا دل مسجد میں لگا رہتا ہے۔ مسجد میں لگا رہنے کا مطلب یہی ہے کہ وہ ایک نماز کے وقت کے بعد سے دوسرے نماز کے وقت کے بعد کا وہ انتظار کرتے ہیں۔ تو یہ بھی جو ہے کتنے بڑے اجر و ثواب کے بات ہے کہ ہم اگر ایک نماز پڑھنے کے بعد اگر ہم اپنے سارے کام اس لحاظ سے کرتے کہ میرا دوسرا نماز بھی وقت کی پابندی کے ساتھ ہو، تو اس کا کتنا بڑا اجر ہے۔ نماز اندھیرے میں مسجد کی طرف جانے کے لیے قیامت کے دن کامل اور چمکدار نور کی بشارت ہے۔ نماز کی حفاظت کرنے والے کے لیے نماز قیامت کے دن روشنی اور نجات کا باعث بنے گی۔ لاسٹ لیکچر میں قبر کے عذاب پڑھا تھا، جس میں یہ ایک حدیث گزری تھی کہ قبر میں اگر عذاب سر کی طرف سے آئے گا تو قرآن حفاظت کرے گا، دائیں طرف سے آئے گا تو نماز اس کی حفاظت کرے گی، بائیں طرف سے آئے گا تو اس کا صدقہ اس کے لیے بچاؤ کا باعث ہوگا، اور اگر پیروں کی طرف سے آئے گا تو صلہ رحمی اور دیگر جو اچھے اعمال اس نے کیے ہوں گے وہ اس کی حفاظت کریں گے۔ تو نماز ہمیں قبر کے عذاب سے بھی بچانے کا ایک ذریعہ ہے۔ لیکن کون سی نماز؟ ایسی نماز جس میں جو ہے خشوع اختیار کیا گیا ہو، پورے اچھے ہر ارکان کے ساتھ پڑھی گئی ہو۔ نماز کی کثرت کرنے والے کو قیامت کے دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ ملے گا۔ 40 دن باجماعت نماز ادا کرنے والا آگ اور نفاق سے بری ہوگا۔ جو شخص ایک رکوع اور ایک سجدہ کرتا ہے اس کا ایک درجہ بلند کر دیا جاتا ہے، جبکہ ایک گناہ معاف کر دیا جاتا ہے، یعنی جتنے سجدے کریں گے اتنے درجات بلند ہوتے جائیں گے۔ سجدوں کی کثرت کرنے کی وجہ سے ایک درجہ بلند کیا جاتا ہے اور ایک خطا مٹا دی جاتی ہے۔ نماز ادا کرنے والا بخیلی اور مال خرچ کرنے میں گھبرا جانے جیسی غیر اخلاقی برائیوں سے دور رہتا ہے۔
نماز ادا کرنے والے کو اجر عظیم حاصل ہوتا ہے اور اس کا کوئی اجر ضائع نہیں کیا جاتا۔ نماز ادا کرنے والے کی پیشانی قیامت کے دن روشن ہوگی۔ تو روشن قیامت کے دن جب پورا اندھیرا ہوگا تو ہمارے وضو کے اعضاء اور پیشانی سجدوں کی کثرت کی وجہ سے چمک رہی ہوگی۔ نماز کے وضو، رکوع، سجود اور ان کے اوقات کی حفاظت کرنے والا جنت میں جائے گا۔ نماز ادا کرنے والے کو شہید سے پہلے جنت میں داخل کیا جائے گا۔ 5 نمازیں ادا کرنے والا جنت کے جس دروازے سے چاہے گا داخل ہوگا۔ رات کے وقت نماز پڑھنے والا اور جب لوگ سو رہے ہوں اس کے لیے جنت میں ایک ایسے بالا خانے ہیں جن کے اندرونی حصہ باہر سے اور بیرونی حصہ اندر سے نظر آتا ہے۔ اور نماز چھوڑنے کے کیا کیا نقصان ہیں؟ اس میں سب سے کامن حدیث وہ ہے کہ عصر کی نماز چھوڑنے والا ایسا ہے جیسے اس کے تمام اعمال باطل ہو جائیں یا اس کا گھر اور مال سب برباد ہو جائے۔ نماز چھوڑنے والے کے دل پر اللہ تعالیٰ مہر لگا دیتا ہے، پھر وہ غافلوں میں شامل ہو جاتا ہے۔ نماز کے وقت سونے والے کے کان میں شیطان پیشاب کر دیتا ہے، خاص طور پہ فجر کے وقت کی نماز۔ بے نمازی پر موت کے وقت سختی کی جاتی ہے۔ حافظ قرآن جب نماز سے غافل ہو کر سو رہا ہوتا ہے تو اس کا سر پتھر سے کچلا جائے گا۔ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کے پر جب گئے تھے واقعے میں یہ ہے کہ جن کچھ لوگوں کو عذاب دیا جا رہا تھا ان میں سے ایک عذاب یہ بھی تھا کہ وہ انسان تھا تو حافظ قرآن لیکن نماز کی پابندی نہیں کرتا تھا، تو اس کے سر پر پتھر دے کے مارا جاتا تھا، اس کا سر 2 ٹکڑوں میں ڈیوائیڈ ہو جاتا تھا، پھر جب پتھر کو اٹھا کے دوبارہ لایا جاتا تھا تو سر دوبارہ جڑ جاتا تھا، پھر اس کے سر پہ پتھر دے کر مارا جاتا تھا، پھر یہی سلسلہ لگاتار چلتا رہتا تھا، تو اس کا اتنا بڑا عذاب ہے۔ نماز کو ضائع کرنے کے لیے فضول کاموں میں لگے رہنے کے لیے جہنم کی وادی کا عذاب ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں اذان کی۔ تو اذان کے لفظی معنی ہیں پکارنا، اطلاع دینا اور یا پھر خبردار کرنا۔ تو جب اسلام پھیلا تو نبی اور نماز کی فرضیت آئی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات پریشان کرنے لگی کہ لوگوں کو اکٹھا کیسے کیا جائے۔ تو تب دھیان آیا کہ اس کے لیے اذان کا بھی نہیں، تو کچھ لوگوں نے مشورہ دیا کہ جھنڈا بلند کیا جائے تاکہ لوگوں کو پتہ چلے اور وہ نماز کے لیے جمع ہو جائیں۔ کچھ لوگوں نے مشورہ دیا کہ بگل بجایا جائے، تو یہ رائے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرق سمجھ میں نہیں آئی، ان کو پسند نہیں آئی۔ اس کے بعد تو صحابہ اپنے اپنے گھروں کو لوٹ گئے اسی فکر میں کہ نماز کے لیے اعلان کیسا کیا جائے۔ تو ایک صحابہ تھے سید عبداللہ بن زید۔ تو عبداللہ بن زید جو تھے انہوں نے بتایا کہ ان کو ایک خواب آیا جس میں خواب میں اذان کے جو کلمات تھے اللہ اکبر اللہ اکبر وہ سب ان کو دکھائے گئے۔ تو صبح میں یہ اٹھے اور انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے خواب کے بارے میں بتایا کہ ان کو ان کلماتوں کو خواب میں دکھایا گیا ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال کو ان سے کہا کہ تم یہ کلمات حضرت بلال کو بتاؤ اور ان کلمات سے وہ اذان دیں گے۔ جب اذان کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو جب صبح ہوتی ہے تو انہوں نے یہ بتایا سچا خواب ہے تو بلال، جب ان آوازوں کو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے سنا تو جب اذان ہو رہی تھی انہوں نے وہ اذان کے الفاظ سنے تو انہوں نے جلدی کری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جانے میں اور انہوں نے بولا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے میں نے بھی یہی خواب دیکھا ہے جیسا کہ اسے دکھایا گیا ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بس تمام تعریف اللہ کے لیے ہی ہے۔ تو پہلے جو خواب دیکھا تھا وہ عبداللہ بن زید نے دیکھا تھا، سب سے پہلے جو دیکھا تھا وہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے دیکھا تھا، لیکن انہوں نے لحاظ کی وجہ سے وہ چپ رہے تھے۔ اس کے بعد عبداللہ بن زید نے دیکھا تھا، تو عبداللہ بن زید کی اس زمانے میں طبیعت خراب تھی، تو کچھ صحابہ کا کہنا تھا اگر ان کی طبیعت خراب نہیں ہوتی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ بن زید کو ہی
اذان دینے کی تلقین کرتے ہیں، کیونکہ ان کی طبیعت خراب تھی، اس لیے حضرت بلال کو کہا گیا کہ آپ اذان دیجئے۔ پھر کیا ہے، اب ہے کہ مؤذن جو اذان دیتے ہیں، اذان کے کیا کلمات؟ اذان کے شروعات کس لفظ سے ہے؟ اللہ اکبر۔ اور نماز کی شروعات کن الفاظ سے ہے؟ اللہ اکبر۔ اور نماز کا جو اختتام ہے، جو نماز کے بعد کے اذکار ہیں، اس میں بھی سب سے پہلے کیا پڑھا جاتا ہے؟ اللہ اکبر۔ یعنی ہم شروع سے لے کے آخر تک اللہ کی بڑائی ہی بیان کرنا ہے۔ مؤذن جو اذان دیتے، اذان کو سننا، جب اذان ہو رہی ہوتی ہے تو اذان کو سننا چاہیے، اور اذان کے جو لفظ ہیں اللہ اکبر اللہ اکبر، پوری اذان کے جو لفظ ہیں اس کو دہرائی کرنا چاہیے۔ سیدنا عبداللہ بن زید کہتے ہیں اذان کا جواب اور اس کے بعد کی دعائیں۔ ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم اذان سنو تو اسی طرح کہو جس طرح مؤذن کہتا ہے۔ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب مؤذن حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح کہے تو تم کہو لا حول ولا قوت الا باللہ۔ یعنی اذان میں جب حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح کہا جاتا ہے تو اس کو ہمیں کیا جواب دینا ہے؟ لا حول ولا قوت الا باللہ۔ لا کا مطلب ہوتا ہے نہیں، حول نہیں ہے کوئی طاقت، ولا قوت اور نہ کوئی قوت، الا باللہ سوائے اللہ کے۔ تو یہ کس اذان کے کون سے الفاظ کا جواب ہے؟ حی علی الصلاح حی علی الفلاح کا یہ جواب ہے۔ باقی اور نماز کے جتنی بھی الفاظ ہیں اللہ اکبر سے لے کے لاسٹ تک، وہ وہی دہرائی ہمیں کرنا چاہیے، اس کا بہت اجر ہے۔ مؤذن کو تمام نماز پڑھنے والوں کا ثواب ملتا ہے۔ سوچئے مؤذن، اتنی سردی ہو گرمی ہو بارش ہو، ہر حالت میں ان کو اٹھنا ہے اور اذان دینا ہے، لیکن ہم لوگ اتنے غافل ہیں کہ اذان ہو رہی ہوتی ہے لیکن ہم اپنا کام نہیں چھوڑتے، نہ ہی غور سے سنتے ہیں کہ کیا کہتا ہے، نہ ہی ہمیں یہ پتا ہوتا ہے کہ ان اذان کے کلمات کو ہمیں ریپیٹ بھی کرنا ہے، اس کا کتنا اجر ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ پہلی صف والوں کو رحمت بھیجتا ہے، اور فرشتے بھی ان کے حق میں دعا کرتے ہیں، اور مؤذن کو جہاں تک اس کی آواز پہنچتی ہے بخش دیا جاتا ہے، اور خشک اور تری میں جو بھی اسے سنتا ہے اس کی تصدیق کرتا ہے، اور اسے ان تمام کے برابر ثواب ملے گا جو اس کے ساتھ نماز پڑھیں گے۔ یعنی مؤذن کو صرف بلانے اذان دینے کا اتنا بڑا ثواب ہے کہ جتنے بھی لوگ اس کی اذان سن کر نماز پڑھنے آئیں گے تو اس کو ان سب کی نماز پڑھنے کا اجر ملے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے 12 سال اذان دی اس کے لیے جنت واجب ہے۔ کتنی بڑی مطلب خوشخبری ہے۔ تو چھوٹے چھوٹے بچوں کو بھی سکھانا چاہیے نا نماز کے، ان کی عادت ڈالنا چاہیے، ان کو تھوڑا انکریج کرنا چاہیے کہ اچھا بول رہے ہو، اچھا دو جا کے۔ سوچئے 12 سال اگر کوئی اذان دیتا ہے تو اس کے لیے جنت واجب ہے۔ منافقین اب نماز کے بعد سب سے پہلے ہمیں کیا پڑھنا ہے؟ وہ نماز کے بعد کے اذکار۔ عبد الرحمن بن ابی لیلہ رحمۃ اللہ علیہ نے بیان کیا کہ ایک مرتبہ کعب بن عجرہ رضی اللہ عنہ سے میری ملاقات ہوئی تو انہوں نے کہا، کیوں نہ میں تمہیں حدیث کا ایک تحفہ پہنچا دوں جو میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا۔ تو میں نے عرض کیا، کیوں نہیں، مجھے یہ تحفہ ضرور عنایت فرمائیے۔ انہوں نے بیان کیا کہ ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، اے اللہ کے رسول، ہم آپ اہل بیت پر کس طرح درود بھیجا کریں؟ بس بے شک اللہ نے ہمیں سکھا دیا کہ آپ پر کیسے سلام بھیجیں۔ تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو درود ابراہیمی ہے وہ پڑھنے کو، یعنی نماز کے اذان کے کلمات سن کے ان کا جواب دینا، اور اس کے بعد سب سے پہلے نبی یہ درود شریف، درود ابراہیمی جسے کہتے ہیں، وہ پڑھنا چاہیے۔ اس کے بعد ایک اور دعا ہے جو
नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफात जिसे नसीब होगी क़यामत के दिन, वो दुआ है। तो आज हम पढ़ते हैं कि अजान सुनने के बाद पहले अजान का जवाब हो गया, हय्या अलस सलाह और हय्या अलल फलाह का जवाब, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। और फिर नमाज का जब ख़त्म हो जाए तो सबसे पहले हमें क्या पढ़ना है? दुरूद शरीफ। दुरूद शरीफ पढ़ लेते हैं सब अपने दिलों में। दुरूद शरीफ का मतलब भी पता होना चाहिए, क्योंकि एक बार दुरूद शरीफ पढ़ने पर 10 रहमतें नाजिल होती हैं। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन। अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह, सल्ले सलामती हो। अला का मतलब होता है पर, एन लाम या, अला मतलब पर। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन, ए अल्लाह सलामती रहमत हो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। वाला आली मोहम्मद, और आले मोहम्मद पर। कमा, जिस तरह, सल्लैता, रहमत नाजिल की तूने, अला पर, इब्राहीमा, इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर। वाला, और वाला आली इब्राहीम, और आले इब्राहीम पर। अला का मतलब याद रखेंगे, क्योंकि कुछ जगह पर इला भी है, अलिफ लाम या। तो इला का मतलब होता है तरफ, यहाँ एन लाम या है। अला का मतलब है पर। एक लाइन का मतलब अगर समझ में आ गया तो उसके बाद की लाइन जो है उसमें सिर्फ बरकत, इस पे सल, ये बरकत का ही लफ्ज चेंजिंग है खाली। तो वाला आली मोहम्मद कमा सल्लैता, जिस तरह रहमत नाजिल की तूने, अला इब्राहीम व अला आली इब्राहीम, इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर और उनकी आल पर। इन्नका हमीदुम मजीद, बेशक तू बहुत तारीफ वाला और बहुत बुजुर्गी वाला है। अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह, बारिक, बरकत नाजिल फरमा, अला मुहम्मदिन, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। व अला आली मोहम्मद, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पर। आल कौन? जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में थे और उनके बाद जो उनकी उम्मत है। कमा बारकता, जिस तरह बरकत नाजिल की तूने, अला इब्राहीम, इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर। वाला आले इब्राहीम, और इब्राहीम और आले इब्राहीम पर। इन्नका हमीदुम मजीद, इन्नका मतलब बेशक तू बहुत तारीफ वाला, हमीद अल हमीद बहुत तारीफ वाला, मजीद बहुत बुजुर्गी वाला है। तो ये अजान की कलमात सुनने के बाद हमें सबसे पहले क्या पढ़ना है? दुरूद शरीफ पढ़ना है। उसके बाद और दूसरे अज़कार हैं जिसका इंशाअल्लाह ताला हम अगली क्लास में जिक्र करेंगे। यहाँ तक अगर बात समझ में आई किसी को या नहीं समझ में आई तो बताइए। दुरूद शरीफ लेकिन पढ़ेंगे, दुरूद शरीफ का मतलब पता होना चाहिए, ठीक है? तभी, अगर हम सिर्फ ऐसे ही पढ़ेंगे अल्लाहुम्मा सल्ली जल्दी जल्दी, जिसका हमें कुछ पता ही नहीं कि उसका मतलब सही से क्या है। अरबिक का अगर हम वर्ड बाय वर्ड मीनिंग याद रख के, अगर मतलब याद रख के हम कोई भी चीज़ मेमोराइज करेंगे ना, तो वो रह जाएगी, वो भूलेगी नहीं। छोटे छोटे वर्ड हैं जो कुरान में भी लगातार रिपीट हुए हैं, उनको अगर आप याद कर लेंगे तो बहुत आसानी होगी। जैसे हो सकता है बहुत सारे लोगों को इसका मतलब पता हो, जितने भी जो ज्वाइन करे हैं। तो मैं इस दुरूद शरीफ में जो मैंने याद करा, जैसे आला को बहुत ज़्यादा फोकस किया, बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन थी आला और इला में। तो आला का मतलब होता है पर, और आली मोहम्मद, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पर। तो ये आप सब लोगों को दुरूद शरीफ इंशाल्लाह ताला आज जो भी अजान सुनेंगे तो अजान के अल्फाज दोहराएंगे, हय्या अलस सलाह और हय्या अलल फलाह का जवाब देंगे, और अजान के बाद दुरूद शरीफ पढ़ेंगे। उसके बाद की दुआ कुछ भी, अभी जिनको आती है दुआ बहुत अच्छा है, जिनको नहीं आती तो वो अपनी दुआएं, जो भी उनकी दिल में जो दुआ है वो मांगे, क्योंकि अजान और इकामत के दरमियान की जो दुआ है वो कबूल होती है। इतना समझ में आया? थोड़ा सा अनम्यूट करके कुछ बताइए, फिर मुझे आगे पे बताती हूँ।
آج کا لیکچر اتنا ہی. اگلے لیکچر میں ہم اذان کے بعد کی اور جو دوسری دعائیں ہیں اس کو، اور پھر مسجد میں داخل ہونے کی دعائیں پڑھیں گے. ٹھیک ہے؟ تو آج کے جو بھی آپ نے سنا ان سے ریلیٹڈ 4 سوال میں نے تیار کیے ہیں. ان 4 سوالوں کو آپ اسکرین شاٹ لے لیں. ٹھیک ہے؟ اور ایک کاپی پہ ان کے جواب اگلے لیکچر سے پہلے پہلے لکھ کے رکھیں. پہلا سوال ہے کہ قرآن کی کس سورے میں یہ بتایا گیا ہے کہ نماز میں خشوع اختیار کرنا کامیابی ہے؟ وہ اس سورے کا آپ کو نام لکھنا ہے اور وہ جو 2 آیتیں ہیں ان کو یاد کرنا ہے. دوسرا یہ کہ وہ کون سے صحابی تھے جن کو خواب میں اذان کی کلمات کا علم ملا اور انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی خبر دی. تیسرا سوال ہے مؤذن کو اذان دینے کا کیا ثواب ہے، اس کے لیے کیا بشارت ہے. چوتھا سوال ہے حیا علی الصلاح اور حیا علی الفلاح، ان اذان کے ان کلمات کو سن کر کیا جواب دینا چاہیے. یہ 4 سوال ہیں. ان کا اسکرین شاٹ لے لیں، ان کے جواب اپنی کسی بھی نوٹ میں لکھیں، اور اگلے جو بھی کلاس ہوگی نا اس سے پہلے آپ اس کو تیار کر کے رکھیں. میں ان 4 سوال کا جواب میں ضرور پوچھوں گی اگلے کلاس میں. تو اگلے کلاس انشاءاللہ تعالی اگلے جمعرات کو ہوگی، جس میں ہم اذان کے آگے کے جو اذکار ہیں ان پہ بات کریں گے، اور مسجد میں داخل ہونے کے جو دعائیں ہیں ان پہ بات کریں گے انشاءاللہ تعالی. فاریہ باجی آپ کچھ بول لیجیے. جی اب دعا پڑھ لیں. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.